سوات کی بات ہوئی، پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ہمیں عجائب خانہ جات منایا جا رہا ہے، میوزیمز کی اہمیت اور افادیت کو اجاگر کیا جا رہا ہے، لیکن بلوچستان میں ہزاروں سال قبل پائے جانے والے ڈائناسور کے طویل قامت ماڈل کا خالق اپنی تخلیق کی رونمائی کے لیے کسی میوزیم کا اب بھی متلاشی ہے۔ کراچی سے شمائلہ آوان کی رپورٹ۔ یہ لارجسٹ لینڈ میمل ان دی ورلڈ جو ہے وہ کریٹ کر رہے ہیں، ہزاروں سال قبل پائے جانے والے ڈائناسورز جو اب صرف اینیمیٹڈ فلموں اور کارٹونز میں ہمیں دکھائی دیتے ہیں یا ان کے مجسمے بنا کر اس قدیم جانور کو دور حاضر میں جگہ دی جاتی ہے۔ لیکن بہت سے لوگ یہ نہیں جانتے کہ 1997 میں فرانسیسی محقق پروفیسر جان لوک نے بلوچستان میں دنیا کے سب سے بڑے زمینی میمن بلوچ تھیورم نامی ڈائناسورز کی باقیات دریافت کی۔ پروفیسر جان لوک کی ٹیم میں شامل کراچی سے تعلق رکھنے والے مجسمہ ساز عاصم مرزا نے بلوچ تھیورم ڈائناسورز کا ماڈل بنانے کی ذمہ داری اپنے سر لی اور 5 سال قبل اس پر کام شروع کیا۔ اس کے جو فوسلز ملے تھے ہمیں ڈیرہ بکسی کے ایریے سے، ہم نے اس کو سیم ریشو پروپورشن کے ساتھ جو ہے وہ بنایا ہے۔ عاصم مرزا اپنی ٹیم کے ہمراہ فائبر گلاس اور سٹیل کے ذریعے 39 فٹ طویل بلوچ تھیورم کے ہو بہو ڈائناسورز ماڈل پارٹس بنانے میں تو کامیاب ہو گئے ہیں، لیکن انہیں یکجا کرنے میں انہیں جگہ کی تنگی کا سامنا ہے۔ ان کی ٹیم کے افراد اس دیو قامت جانور کا ماڈل بنانے کے تجربے کو منفرد اور باعث فخر قرار دیتے ہیں۔ اس ڈائناسورز ماڈل کے اوپر 5 سال سے ہم لوگ کام کر رہے ہیں اور اب ہم چاہ رہے ہیں کہ عوام کے سامنے آئے اور اس سے ہمارے ملک کا نام روشن ہو۔ عاصم مرزا کے مطابق بلوچستان میں ہزاروں سال قبل پائے جانے والے ڈائناسورز کا ماڈل اگر کسی عجائب گھر کی زینت بنایا جائے تو یہ شائقین سے فنی مہارت پر دادے تحسین وصول کرنے کے ساتھ ساتھ محققین کے لیے بھی مددگار ثابت ہوگا۔ عاصم مرزا کا کہنا ہے کہ انہوں نے بلوچستان سے دریافت کیے گئے اس صدیوں سال پرانی لینڈ میمل کی اس قسم پر نہ صرف تحقیق کی ہے بلکہ اس سے ملتے جلتے ماڈل کے پارٹس بھی بنائے ہیں جو یکجا ہو کے نہ صرف شائقین کی بلکہ طالب علموں کی دلچسپی کا باعث بنیں گے۔ کیمرامین سہیل فرید کے ساتھ شمائلہ اوان، جیو نیوز، کراچی۔